ਆਪਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਮਰਸ਼ਾ ਬਣੀ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਵਾਸਤੇ ਜਨਾਬ ਇਹ ਖਜਰਾ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਜਨਾਬ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਈ ਪਾਰਟੀ ਜੋ ਕਿ ਜ਼ਾਹਦ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਪਹਾੜੀਆ ਇਸਾਫ ਸਿੰਘ ਦੇ ਕਾਮਯਾਬ ਸ਼ਗਿਰਦ ਔਰ ਮੇਲੇ ਮੰਡੀਆਂ ਦੇ ਹਾਸ਼ਕਾਰ ਦਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਅਤਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸ਼ਗਿਰਦ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬਾ ਮਾਈ ਬਲੰਡੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ تو سرکار کی ڈیوٹی واسطے حاضر نے مائی بالی جٹی جناب کی خدمت حاضر اسادے پنجاب کا کلچر جو کہ ناتا کسی نے تمہالا اور سرکار دیا بولیاں اور اسی طرح داستانہ سسی مرزا سونی میں بھی جناب کی خدمت حاضر تو سب سے پہلا تعریف اس اولاد شریف کی جی قبضے کے کل کائنات کے جی حکم کے بغیر پتا بھی نہیں ہلدا تو پیش کر رہے ہیں آغاز کر رہے ہیں پاک نام تو ہلو Yeah.
ওখানে মুক্তি চন্দ্র সৃষ্টি প্রতি মুক্তি اللہ دی ذات نے اپنے پیارے محبوب دے نال رازق لکھتیاں آخیا اے میرے محبوب اگر تینوں نہ پیدا کرنا ہوتا دنیا دی کوئی چیز نہ پیدا کر فرمایا اے میرے محبوب جو کچھ میرا ہے یہ سب کچھ تیرا ہے حضور نبی پاک پائی تعالی مدینہ سرکار دو عالم عرش ملا کی فرمانی شہر میں بن کے دیے مناد پیش کر رہے ہیں رات کے مجھے سوچو پنج نعرے پنج پر بات دے دے ہائے نعرہ ہائے ساری خدا کی خدائی تیرے واسطے شاید میں اپنی سوچ کے مطابق بند کر کے دسیا ساری خدا کی خدائی تیرے واسطے ساری خدا کی خدائی تیرے واسطے ساری خدا کی خدائی Thank you.
Oh,